الأصل الثالث معرفة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم، وهو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب، والعرب من ذرية إسماعيل بن إبراهيم الخليل عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الأصل الثالث معرفة نبيكم محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وهو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب، والعرب من ذرية إسماعيل بن إبراهيم الخليل عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. آج بتاریخ 13/4/2019 الاصول الثلاثہ کا یہ درس تیسرے اصل کے بارے میں ہے، دو اصول کے تعلق سے باتیں گزر چکی ہیں، جس میں پہلا اصل تھا اللہ رب العالمین کی معرفت، دوسرا اصل تھا دین کی معرفت، یہ تیسرا اصل ہے. اس تیسرے اصل میں نبی کی معرفت کا ذکر ہے. معرفت یعنی جانکاری، نبی کو جاننا اور پہچاننا. نبی کو جاننے اور پہچاننے کی ضرورت کیوں ہے، اور یہ تین اہم بنیادوں میں سے ایک حصہ کیوں قرار پایا؟ وجہ اس کی یہ ہے، اللہ رب العالمین کو کیا پسند ہے کیا نہیں پسند ہے، ہمیں اس کی جانکاری اگر مل سکتی ہے تو نبی کے ذریعے ہی سے مل سکتی ہے، کیونکہ ہم نے اللہ کو دیکھا نہیں، اور اللہ رب العالمین کی طرف سے اگر کوئی سچا انسان خبر دے رہا ہو تبھی ہمیں جانکاری ہو سکتی ہے کہ ہمارا رب کیا چاہتا ہے اور کیا نہیں چاہتا ہے. اس اعتبار سے جتنے بھی انبیاء اور رسول دنیا کے اندر آئے انہوں نے اس فریضے کو انجام دیا، یعنی ہمارے رب کی چاہتوں اور اس کی رضا، اس کی خوشی سے متعلق ساری چیزوں کو انہوں نے بیان کیا، اور اسی کا اپوزٹ جن چیزوں کو نہیں چاہتا، جن چیزوں کو ناپسند کرتا ہے، ان چیزوں سے بھی ہمیں آگاہ کیا اور بتلایا. اللہ کے غضب سے، جہنم سے ہم کیسے بچ سکتے ہیں؟ وہ سارے انبیاء اور رسول ہی ہیں جو ہمیں بتا سکتے ہیں، خبر دے سکتے ہیں کہ ہمارا رب ان چیزوں سے ناراض ہوتا ہے اور ان چیزوں کے اوپر سزا دیتا ہے. اگر انسان کوششیں اور محنت کرے انبیاء کے ذریعے سے ان ساری چیزوں کو جاننے اور سمجھنے کی، تو اللہ کی مرضی کی چیزوں کو سمجھ کر جنت سے قریب ہونے والے کاموں کو اپنا سکتا ہے، اور ان چیزوں سے جو جہنم کی طرف لے جانے والی ہیں اپنے آپ کو دور کر سکتا ہے. اس کی کتنی ضرورت ہے؟ جتنی ضرورت انسان کو جنت اور جہنم سے متعلق ہے. اگر ایک انسان ان چیزوں کو اپناتا ہے جو ہمارا رب چاہتا ہے تو اسے جنت ملے گی، اور ان چیزوں سے دور رہتا ہے جو جہنم کی طرف لے جانے والی ہیں، کس قدر ان کی ضرورت ہے
اسی قدر اس کی جانکاری بھی ضروری ہے جو ہمیں ان ساری چیزوں کی خبر دینے والے ہیں یعنی انبیاء. اسی لیے ائمہ اسلام نے اس بات کی وضاحت فرمائی کہ لوگوں کو انبیاء اور رسولوں کی ضرورت کھانے اور پانی کی ضرورت سے بڑھ کر کے ہے. لوگوں کو انبیاء اور رسولوں کی ضرورت کھانے اور پانی کی ضرورت سے بڑھ کر کے ہے, کیونکہ اگر انسان کو کھانا اور پانی میسر نہیں آتا تو ظاہری طور پر اس کا جسم نقصان اور تکلیف میں ہوگا. کھانا نہیں کھائے گا, پانی نہیں پیے گا تو کیا ہوگا؟ کمزور ہو جائے گا, نڈھال ہو جائے گا, بے بس ہو جائے گا. تو ظاہری طور پر وہ انسان نقصان میں آ جاتا ہے. پر اگر اللہ رب العالمین سے متعلق ان ساری چیزوں کی جانکاری سے وہ محروم رہا تو دل اور روح کی قوت کے راستے اس کے اوپر بند ہو جائیں گے, یعنی باطنی طور پر, اندرونی طور پر جو اسے قوت فراہم کر سکتی ہے, جہاں سے اس کو طاقت مل سکتی ہے, وہ راستہ ہی بند ہو جائے گا. تو جیسے اس کا جسم کھانے اور پانی کے ذریعے سے قوت حاصل کرتا ہے اور نہ ملنے پر کمزور ہو جاتا ہے, ایسے ہی انسان کا دل جو کہ جسم کا سردار ہے, اس کو بھی قوت اور طاقت ملتی ہے اللہ اور اس کے رسول کے ذریعے سے آئی ہوئی ان ساری چیزوں کو حاصل کر کے, اور کمزوریاں بھی اس کو لاحق ہوتی ہیں ان چیزوں سے دور رہ کر کے. اگر ایک انسان ان چیزوں سے دور رہا تو اس کا دل کمزور ہو کر کے ایسا ہو جائے گا کہ وہ کسی بھی اعتبار سے وہ اس کا ساتھ نہ دے سکے. اس سے اس کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ انبیاء کی معرفت کی اور جانکاری کی کس قدر اہمیت ہے. اس سے اس کے ان کے دلوں کو قوت اور صاف ستھری غذا اسی راستے سے ان کو ملتی ہے, اللہ رب العالمین سے متعلق جانکاری حاصل کر کے, دین سے متعلق جانکاری حاصل کر کے. اب آئیے ذرا دیکھیں کہ مؤلف نے کیا کیا چیزیں نبی کے حوالے سے جانکاری ہمیں دی ہیں, اور اس بات کی جانکاری کہ وہ اہم بنیادیں کیا ہیں جن کو حاصل کرنا ہر مسلمان کے اوپر ضروری ہے نبی کے حوالے سے. اگر وہ چیزیں اسے حاصل نہیں ہیں تو نبی کی صحیح معرفت اور جانکاری اسے حاصل نہیں ہو سکے گی. اس کی بنیادیں کل چار چیزیں ہیں. چار چیزوں پر نبی کی معرفت اور نبی سے متعلق اہم جانکاری ہر وہ انسان جو اپنے لیے نجات کا خواہاں ہے اور اللہ رب العالمین کی رضا اور خوشنودی کو حاصل کرنا چاہتا ہے, تو نبی کی معرفت کے حوالے سے چار اہم بنیادوں کو اسے جاننا چاہیے. نمبر ایک, پہلی چیز ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام جاننا. یہ پہلی بنیادی چیز ہے نبی کی معرفت کے حوالے سے, نبی کا نام جاننا. اس میں لکھا ہوا اسمہ الاول, اول معنی پہلا, اور الثانی معنی دوسرا, الثالث معنی تیسرا. ایک سلسلہ نسب ہوتا ہے کہ فلاں فلاں کا بیٹا اور وہ فلاں کا بیٹا, وہ فلاں کا بیٹا, یہ پوری تفصیل ہے. مکمل جاننا بہت اچھا ہے, پر اس میں سے جو بنیادی اور اہم جانکاری ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے. آپ کا کیا نام ہے؟ محمد, محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ ہے پہلا نام, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اگر کسی کے اندر اتنی سی بھی جانکاری نہیں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کہ آپ کا نام نہیں جانتا,
تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ آپ سے متعلق اہم صفات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے متعلق اہم خوبیاں وہ کیسے جان سکتا ہے جس کو کسی شخص کے حوالے سے اتنی بھی جانکاری نہ ہو کہ وہ کون ہے، تو یہ کیسے جان سکتا ہے کہ اس کے اندر کیا کیا خوبیاں اور اوصاف پائے جاتے ہیں؟ نہیں جان سکتا. اور پھر یہ کیسے جان سکتا ہے کہ وہ کیا چیز لے کر کے آیا ہے، کیا چیز وہ ہمیں دینا چاہتے ہیں؟ تو نام کی نہ جانکاری ان ساری چیزوں کو، جو کہ اس نام کے جاننے کے بعد ہی انسان ان چیزوں کو سمجھ سکتا ہے، جب پہلا سرا ہی غائب ہے تو اس کے بعد کی چیزیں آٹومیٹک اس کی زندگی میں نہیں آ سکتی. اس لیے نام کا جاننا یہ ضروری ہے ہر انسان پر. اور اگر پورا سلسلے نسب جان لے تو بہت اچھا ہے، جیسے کہ مؤلف نے یہاں ذکر کیا، فرماتے ہیں کہ آپ کا مکمل سلسلے نسب، اگر نام کہا جائے آپ کا نام کیا ہے محمد، اگر سلسلے نسب کیا ہے تو آپ وہ ذکر کر سکتے ہیں جو یہاں مؤلف نے ذکر کیا، محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب ابن ہاشم، یہاں تک مؤلف نے ذکر کیا. اور اس کے بعد اس کو شارٹ کرتے ہوئے اہم اہم نقطے اس سلسلے نسب کے اندر ذکر کیا کہ ہاشم کا تعلق قریش سے ہے اور قریش کا تعلق عرب سے ہے، اور عرب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دو ذریت میں سے، یعنی اسماعیل اور اسحاق میں سے اسماعیل کی نسل سے ہیں، کیونکہ دوسرے جو بیٹے ہیں اسحاق، ان کے نسل سے جتنے بھی انبیاء ابراہیم علیہ السلام کے بعد سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے تک آئے، انہی کے سلسلے نسب سے جڑے ہوئے تھے. پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق عرب کے اس نسل سے ہے جن کا سلسلے نسب جڑا ہوا ہے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے ان بیٹے سے جن کا نام اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام ہے. یہ ہے پورا سلسلے نسب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو نام آپ کا محمد اور سلسلے نسب آپ کا یوں ہے، محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب ابن ہاشم. کم از کم سلسلے نسب انسان اتنا ضرور یاد رکھے. ہاشم کا تعلق قریش سے ہے، قریش کا تعلق عرب سے ہے، عرب کے یہ بڑے قبائل ہیں. اور عرب اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی ذریت سے ہے، نہ کہ اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام کی ذریت سے. یہ پہلی بات تھی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے معرفت اور جانکاری کی اہم بنیاد ہے. پہلی بنیاد کیا ہوئی؟ نبی کا نام جاننا، نبی کے نام کا پہلا حصہ جسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں. اب آئیے دیکھیں دوسری جو اہم بنیاد ہے وہ ہے اس بات کی جانکاری کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. یہ دوسری چیز ہے جو بہت اہم اور بنیادی ہے، اور اس کے بغیر نبی کی معرفت نہیں ہو سکتی. جو بالکل اصول ہیں، اصول کا مطلب اہم ترین بنیادیں جس پر کھڑی ہے پوری عمارت، اگر نبی کی معرفت ہم جاننا چاہتے ہیں تو اس کے اصول کو جان لیں. اس کے اصول میں سے پہلا اصل نبی کی معرفت، دوسرا اصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ جاننا کہ آپ اللہ کے کون ہیں، بندے ہیں، اور یہ کہ اللہ کے بھیجے ہوئے رسول ہیں. یہ جاننا ضروری ہے. اللہ رب العالمین نے انسانوں میں سے آپ کو اس عظیم کام کے لیے منتخب فرمایا، آپ سارے انبیاء کے سردار ہیں. یہ دوسری بنیاد ہے. تیسری بنیاد کیا ہے؟ تیسری بنیاد، جب نبی کے حوالے سے ہم نے یہ جان لیا کہ اللہ نے انہیں بھیجا ہے، تو اب ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ کیا دے کر کے بھیجا ہے، یہ جاننا ہے. اگر نبی کو جاننا ہے تو نبی کا نام، یعنی آپ کی ذات سے متعلق اہم چیزیں، خوبیاں، سب کچھ جانیں. نمبر دو،
ये जाने कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको भेजा है और इंसानों में से आप हैं, फरिश्तों से आपका ताल्लुक नहीं है, इंसानों में से अल्लाह ने आपको भेजा है। तो फिर तीसरी बुनियाद आती है कि क्या चीज़ दे करके अल्लाह ने भेजा है आपको। तीसरी बात जहन में क्या आती है, क्या चीज़ें दे करके भेजा है। तो यहाँ ये बात बताई गई कि तीसरी चीज़ है हिदायत दे करके अल्लाह ने भेजा है आपको, दीन हक दे करके भेजा है अल्लाह ने आपको, जिसे इस्लाम कहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या लेकर के आए, लोगों के हिदायत का रास्ता, नजात का रास्ता, वो चीज़ें जो इंसान की नजात के लिए अहम हैं, उन चीज़ों को लेकर के आप दुनिया में तशरीफ़ लाएं, उन चीज़ों को लेकर के आप इस दुनिया के अंदर तशरीफ़ लाए। ये तीसरी अहम बुनियाद है। चौथी बुनियाद क्या है, आप जो ले करके आए क्या ऐसा तो नहीं कि इसमें कुछ गड़बड़ी है, आपकी तरफ से गड़बड़ी हुई हो या कहीं और से गड़बड़ी हुई हो, जो कुछ ले करके आए साफ़ सुथरी चीज़ है। हाँ बिल्कुल साफ़ सुथरी है, क्योंकि आप सच्चे हैं, जो भी चीज़ें आपने बताई हैं वो बिल्कुल 100% सही और दुरुस्त उसूलों पर हैं, और आपकी सच्चाई की गवाही, जिंदा गवाही अगर देने वाली कोई चीज़ है तो कुरान मजीद है। कुरान मजीद, कुरान मजीद आपकी सच्चाई की, क्योंकि कुरान में जो चीज़ें अब तक बताई गई हैं उस वक्त से लेकर के अब तक किसी भी इंसान ने इन जिक्र की हुई चीज़ों को कभी चैलेंज नहीं किया, इसके ख़िलाफ़ कोई चीज़ साबित नहीं कर सकते। ये दलील है इस बात की कि हमारे नबी ने जो चीज़ें पहुंचाई हैं लोगों को दीन के नाम पर अल्लाह के हवाले से, वो सारी की सारी चीज़ें सही और दुरुस्त बुनियादों पर हैं। ये चार बुनियादें हुई, इन चार बुनियादों को अगर कोई ज़ब्त कर लेता है वो इस तीसरे असल को सही तौर पर समझ सकता है। तीसरा असल मारिफतु नबीयकुम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तीसरे असल को जानने के लिए चार अहम बुनियादों का जानना हमारे लिए ज़रूरी है। वो चार अहम बुनियादें ये हैं जिनका तज़किरा आपके सामने किया गया। वाज़े है, आज थोड़ा सा मुख्तसर करना है ताकि इस तीसरे असल को पूरे तौर पर लिया जा सके। तैयार हैं इंशाल्लाह? अब इसके आगे देखते हैं मुअल्लिफ क्या कह रहे हैं। इतनी सी बातें जो अब तक आई आपके सामने, आपने उसे अल्हम्दुलिल्लाह कैच करने की कोशिश किया। आगे फरमाते हैं मुअल्लिफ रहमहुल्लाह, वलहु मिनल उमर सलासुन व सित्तून सना, सलासुन व सित्तून सना, और आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 63 साल की ज़िंदगी अता फरमाई। कितनी? 63, 63। अरबाउन क़ब्ल नबुव्वा व सलासुन व इशरून नबियन रसूला, 40 साल नबुव्वत से पहले और 20 साल बहैसियत नबी और रसूल के। आगे फरमाते हैं नुब्बिया भी इकरा, इकरा के ज़रिए से आपको नबी बनाया गया, वह उर्सिला बिल मुद्दसिर, और मुद्दसिर के ज़रिए से आपको रसूल बनाया गया, वह वलदुहु मक्का, और आप रहने वाले कहाँ के थे? मक्का मुकर्रमा के। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को मुअल्लिफ़ ने दो बड़े हिस्सों में तकसीम किया है। आप देख रहे हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को दो बड़े हिस्सों में तकसीम किया। पहला हिस्सा नबूवत से पहले, दूसरा हिस्सा नबूवत के बाद। ये बताया इन्होंने कि नबूवत से पहले 40 साल आप मक्का मुकर्रमा के अंदर रहे, ये पहला हिस्सा है बहैसियत एक आम इंसान के। और दूसरा जो हिस्सा है वो बहैसियत नबी और रसूल के, वो कितना हिस्सा बचता है?
63 سال، باقی حصہ 23 سال، باقی حصہ 23 سال، جس میں سے 13 سال مکہ مکرمہ کے اندر اور باقی کے 10 سال مدینہ طیبہ کے اندر نبی اور رسول کی حیثیت سے. اللہ رب العالمین جب کسی بندوں میں سے کسی شخص کو بحیثیت نبی اور رسول کی وحی کرتا ہے تو اس کی دو شکلیں ہوتی ہیں. اس کی کتنی ہوتی ہیں شکلیں؟ دو شکلیں ہوتی ہیں. نمبر ایک، ایک وحی ہوتی ہے جس سے اس انسان کو نبی بنا دیا جاتا ہے، ایک وحی ہوتی ہے جس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین اس ایک عام انسان کو کیا بنا دیتا ہے؟ نبی بنا دیتا ہے. اور وحی کی دوسری شکل ایسی ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے انہیں رسول بنا دیتا ہے. یہ دو شکلوں میں وحی انسان کے پاس اللہ رب العالمین کی طرف سے آتی ہے، اپنے بندوں میں سے جس کو بھی اللہ رب العالمین چنتا ہے ہر دور کے اندر. یا تو وحی اس لیے آتی ہے کہ وہ بحیثیت نبی کے اس دنیا میں لوگوں کی اصلاح کا کام کریں گے، یا اس حیثیت سے آتی ہے کہ وہ بحیثیت رسول کے اس دنیا کے اندر کام کریں گے. اور یہ درجہ نبی کے درجے سے بلند ہے. دونوں میں سے جو دوسرا درجہ ہے رسالت کا، یہ نبوت کے درجے سے بلند ہے. ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف جو سب سے پہلی وحی آئی ہے اس میں سورہ علق کی ابتدائی چند آیات آپ کو عطا کی گئی ہیں. سورہ علق کی ابتدائی چند آیات ممکن ہے انشاءاللہ آپ سنائیں گے. سورہ علق ماشاء اللہ تبارک اللہ. اور کوئی؟ علم بالقلم ماشاء اللہ. میں ایک چیز کے انتظار میں تھا کہ جب قرآن پڑھی جائے فَإِذَا قَرَأَتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. اگر سورت کا آغاز ہو رہا ہے تو بسم اللہ بھی، اور اگر سورت کا آغاز نہیں کہیں سے بھی قرآن اگر ہم پڑھتے ہیں تو قرآن کے اہم آداب میں سے ایک ادب ہے. خاموشی سے تو جس انداز میں ہماری قرأت ہو اسی انداز میں اعوذ باللہ اور بسم اللہ بھی ہو، یعنی اگر سرن ہے وہ تو سرن یہ بھی رہے، جہرن ہے وہ تو جہرن اعوذ باللہ بسم اللہ بھی رہے. تو ہم کیا کہیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم، الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم. یہ ہیں ابتدائی چند آیات جو پہلے پہل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر نازل ہوئی. یہ پہلی وحی تھی جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر نازل ہوئی. مؤلف اسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں نبیہ بھی اقرا. نبیہ آپ کتاب میں دیکھ سکتے ہیں، اس میں لکھا ہوا نبیہ بھی اقرا، آپ کو نبی بنایا گیا اقرا کے ذریعے سے. تو اقرا یہ پہلی آیت کا پہلا ٹکڑا ہے، پہلی آیت کا، سورہ علق کی پہلی آیت کا پہلا حصہ ہے. اور اس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے آپ کو چن لیا بحیثیت نبی کے، یعنی اس سورت عظیمہ کی ان ابتدائی آیات کے ذریعے سے اللہ نے آپ کو
ان چنندہ لوگوں کے فہرست میں شامل فرما لیا جنہیں نبی کہا جاتا ہے, اور آپ کے اوپر وحی کا سلسلہ جاری ہو گیا. اس کے بعد ایک اور سورت آپ کے اوپر نازل ہوئی جس کو کہتے ہیں سورۃ المدثر, یہ 29ویں پارے میں ہے. ابھی جو آپ نے پڑھا تھا وہ 30ویں پارے میں تھا, اور یہ جو دوسری سورت ہے یہ 29ویں پارے میں ہے. سورہ مدثر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر یہ آیات نازل ہوئیں, یا ایہا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فقہر والرجز فاحجر. آگے اس کا بیان آئے گا انشاءاللہ. یہ آیات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر نازل ہوئیں. ان آیات کے نازل ہونے کے اندر ایک اور خوشخبری ہے اس امت کے لیے کہ وہ شخصیت, وہ عظیم شخصیت جنہیں اللہ رب العالمین نے سورہ علق کی ابتدائی آیات نازل فرمانے کے ساتھ ساتھ آپ کو نبی بنایا تھا, سورہ مدثر کی ان آیات کے نازل کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کے درجے اور مرتبے کو بلند فرما دیا اور آپ کو چن لیا ہے ان رسولوں کی فہرست میں جو اس دنیا کے اندر اپنی قوموں کو اللہ رب العالمین سے متعلق خبر دینے کے لیے دنیا کے اندر تشریف لاتے ہیں. تو اب نبی بنا دیا گیا, اور نبی بنائے جانے کے بعد سورہ مدثر کا نزول ہوا جس کے اندر وَأُرْسِلَ بِالْمُدَّثِر, مؤلف نے کہا وَأُرْسِلَ بِالْمُدَّثِر. پھر سورہ مدثر کے نزول کے ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان رسولوں کی فہرست میں شامل ہو گئے جنہیں اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کے لیے چنا تھا. جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی, جہاں آپ پلے اور بڑھے, اور جہاں آپ کے اوپر نبوت اور رسالت کا تاج رکھا گیا, یہ عظیم شہر کس نام سے جانا جاتا ہے؟ مکہ مکرمہ کے ذریعے سے. آگے کہتے ہیں وبلدہ مکہ, کہ وہ شہر مکہ کہلاتا ہے جہاں آپ پیدا ہوئے, اور بحیثیت نبی اور رسول کے اللہ رب العالمین نے آپ کو چنا اور انتخاب فرمایا. کچھ عرصے کے بعد وہاں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منتقل ہو گئے. کہاں چلے گئے؟ ایک اور بستی کی طرف جسے مدینہ کہا جاتا ہے. اس کے آگے مؤلف ایک اور حقیقت ذکر کرنا چاہتے ہیں جس کا تعلق نبی کی بعثت سے ہے. آئیے دیکھیں مؤلف کیا فرمانا چاہتے ہیں. کتاب اگر کھلی ہوئی ہے تو ضرور دیکھیں. فرماتے ہیں بعثہ اللہ بالنذارۃ, بعثہ اللہ بالنذارۃ عن الشرک ویدعو الی التوحید. اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا لوگوں کی طرف بن نذارتی. نذارہ کہتے ہیں خبر کرنے والا, آگاہ کرنے والا, ڈرانے والا. کس چیز سے؟ شرک سے. وَيَدْعُو إِلَى التَّوْحِيدِ, اور توحید کی طرف بلانے والا. تو اللہ رب العالمین نے دو اہم چیزیں دے کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے. دو اہم چیزیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا اللہ رب العالمین نے نبی اور رسول بنائے جانے کے ساتھ ساتھ. کیا ہیں وہ دو چیزیں؟ نمبر ایک الانذار. پہلی چیز کیا ہے؟ الانذار. اب اس کو مٹا دیتا ہوں.
پہلی چیز ہے النظارة من الشرك، دو چیزیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے دے کر کے بھیجا. پہلی چیز کیا ہے؟ پہلی چیز کیا دے کر کے بھیجا اللہ نے؟ شرک سے لوگوں کو، شرک سے لوگوں کو روکنے اور منع کرنے کے لیے، شرک سے لوگوں کو روکنے اور منع کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے آپ کو بھیجا اور ان کو ڈرایا اور باخبر کیا. ڈرانا اور باخبر کرنا انذار کے اندر چھپا ہوا ہے، انذار کہ یہ چیز اچھی نہیں ہے، اس سے بچو. انذار یعنی ایک انسان کسی کو ڈرا رہا ہے، یعنی اس سے یہ کہہ رہا ہے کہ یہ چیز بری ہے، اس سے اپنے آپ کو دور رکھو. ڈرا رہا ہے اور خوف زدہ کر رہا ہے کیونکہ اس کا انجام بہت برا ہے. اس سے کیوں بچو؟ کیونکہ اس کا انجام بہت برا ہے. کیا برا ہے؟ سخت اور مشکل ترین انجام ہے اس کا، جہنم کی شکل میں. تو یہ انذار کا لفظ جو یہاں آیا ہوا ہے، انذار کے معنی باخبر کرنا، ڈرانا، دھمکانا اور اس سے بچنے کے لیے لوگوں کو آمادہ کرنا. دوسری چیز الدعوة الى التوحید، دعویٰ. مؤلف نے کہا دعویٰ معنی ہوتے ہیں طلب، چاہنا. لوگوں سے کہا جا رہا ہے کہ اس سے بچو اور اس کی طرف آؤ، اس کو اپناؤ. الدعوة طلب کیا جا رہا ہے، لوگوں سے طلب کیا جا رہا ہے. اور صرف طلب ہی نہیں، طلب کے اندر، دعویٰ کے اندر دو باتیں پائی جاتی ہیں. جہاں بھی دعویٰ کا لفظ آتا ہے دو باتیں، ایک اس کے اندر طلب ہوتی ہے، طلب مانے کسی سے چاہنا، طلب. اور دوسری چیز اس کے اندر کیا ہوتی ہے؟ اس کو حاصل کرنے کے لیے ابھارنا. یعنی جہاں یہ کہا جاتا ہے یہ کام کرو، وہاں اس کام کو کرنے کے لیے لوگوں کو تیار کیا جاتا ہے، ابھارا جاتا ہے کہ اس کام کو کیوں کرو؟ اس لیے کہ اس کے کرنے سے آپ کو یہ اچھے نتائج ملنے والے ہیں اور اس کا بہتر انجام ہوگا. تو حقیقت حال میں یہ دو چیزیں ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھیجے، بحیثیت نبی اور رسول کے بھیجے جانے کے پیچھے مقصود تھی، بحیثیت نبی اور رسول کے بھیجے جانے کے پیچھے مقصود تھی. اب بطور دلیل کے مؤلف نے ایک آیت کریمہ ذکر کی ہے، اس پر غور کریں. فرماتے ہیں یا ایہا المدثر، اے چادر اوڑھنے والے قم، کھڑے ہو جاؤ. فانذر، اور لوگوں کو آگاہ کرو، خبردار کرو، ڈراؤ. وربک فکبر، وربک فکبر، اور اپنے رب کی بڑائی بیان کرو. اپنے رب کی بڑائی اور اس کی عظمت، اس کے اونچے مقام، اس کے بلند ترین مقام کو لوگوں کے درمیان واضح کرو. اور سب سے بڑی چیز جس کے ذریعے سے رب کی عظمت لوگوں کے درمیان کلیئر ہو کر کے آ سکتی ہو، توحید ہے. باقی ساری چیزیں اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، پر سب سے بڑی چیز جس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کے مقام کو، اس کی عظمت کو، اس کی کبریائی کو پورے طور پر واضح کیا جا سکتا ہے، وہ توحید ہے. اسی لیے یہاں کہا گیا کہ اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شرک سے ڈرانے والا اور توحید کی طرف بلانے والا، اس کی طرف لوگوں کو آمادہ کرنے والا بنا کر کے بھیجا. تو توحید کی طرف، ایسا نہیں کہ صرف توحید ہی ہے جو لوگوں کو
اللہ رب العالمین کی کبریائی اور بڑائی کو واضح کر سکتا، لیکن توحید ان میں سب سے اہم ہے، باقی جو چیزیں ہیں وہ بھی اللہ کی کبریائی کو واضح کرتے ہیں، کیونکہ دنیا کے اندر کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو یہ نہ بتا رہی ہوں کہ ہے کوئی جو ہمارا پیدا کرنے والا ہے، ہاں؟ وفی کل شیء لہ آیۃ تدل علی انہ واحد، ہر چیز کے اندر اگر انسان غور کرے تو یہ شہادت مل رہی ہے کہ بنانے والا صرف ایک ہے، دو نہیں ہے۔ تو انسان کو رب کی کبریائی ہر چیز کے ذریعے سے مل رہی ہے، پر ان ساری چیزوں میں سب سے اونچا اور بڑا درجہ اگر کسی کا ہے تو وہ کس چیز کا ہے؟ توحید کا ہے۔ یہاں آپ غور کریں گے کہ سب سے پہلے یہاں انذار کی بات کہی گئی ہے اور بعد میں دعویٰ کی بات آئی ہے، انذار یعنی باخبر کیا گیا ہے کہ ان چیزوں سے بچو، ان چیزوں سے اپنے آپ کو پاک اور صاف رکھو تاکہ ان گناہوں سے، قم فانذر، انذر کو پہلے لایا گیا اور فکبر کو بعد میں لایا گیا۔ اس کے اندر بھی اللہ رب العالمین کی حکمت ہے، کیونکہ انسان جب تک کسی برتن کو اس لائق نہیں کر لیتا کہ اس کے اندر جس اہم مقصد کے لیے وہ برتن اس کے پاس موجود ہے اگر وہ اس کے لیے ہموار نہیں ہوا ہے تو صحیح استفادہ اس سے نہیں ممکن ہے۔ جیسے مثال کے طور پر ایک کسان ہے اور کھیت کے اندر کچھ چیزیں پیدا کرنا چاہتا ہے تو اسے کیا کہا جاتا ہے؟ کھیت کو ہموار کر لو، تیار کر لو، اس لائق بنا لو کہ اس کے اندر جب بیج آپ ڈالیں تو وہ چیزیں جو آپ کا مقصود ہے اس کھیت سے وہ آپ کو حاصل ہو سکے۔ دلوں کا حال بھی وہی ہے، دلوں سے کیا مقصود ہے؟ رب کی عظمت کو پہچاننا۔ یہ کب ہو سکتا؟ جب دل اس کے لیے تیار کر لیے جائیں، ہموار کر لیے جائیں۔ اگر اس اہم مقصد کے لیے دل کو صاف ستھرا نہیں کیا گیا، صاف ستھرا کن چیزوں سے؟ ہر اس چیز سے جو اس دل کے اندر نجاست کو لانے والی ہیں اور طہارت کو دور کرنے والی ہیں، ہر اس چیز سے دل کو پاک و صاف کر لینا، کیونکہ اگر ایسا نہیں کیا گیا تو رب کی عظمت اور کبریائی اس برتن کے ذریعے سے، اس دل کے ذریعے سے انسان نہیں سمجھ سکتا، اور جو مقصود ہے توحید کی طرف دعوت وہ مقصود حاصل نہیں ہو سکتا۔ تو اس لیے جو ذریعہ ہے اس عظیم مقصد کے لیے اس ذریعے کو پہلے یہاں ذکر کیا گیا۔ ذریعہ کیا ہے؟ پاک و صاف کرنا، لوگوں کو باخبر کرنا کہ شرک ہے، یہ گندگی ہے، یہ نجاست ہے، اس سے ڈرو اور دور رہو ورنہ دنیا اور آخرت کی تباہی ہوگی۔ آئیے ذرا اس آیت کریمہ میں مؤلف نے یہ جو ذکر کیا ہے، فرمایا وَمَعْنَا قُمْ فَأَنذِرْ، آگے دیکھیں وَمَعْنَا قُمْ فَأَنذِرْ، اور اس آیت کریمہ کا معنی قوم یعنی کھڑے ہو جاؤ، فانذر اور لوگوں کو خبردار کرو، کس چیز سے؟ شرک سے۔ اس کے اندر چھپا ہوا ہے شرک سے باخبر کرو، یعنی اس سے بچنے کے لیے لوگوں کو کہو کہ اس سے بچیں، اس سے دور رہیں۔ اور اس سے بچیں کا معنی یہ ہے کہ اس چیز سے قریب ہوں جو اس کا اپوزٹ ہو۔ شرک سے دور رہیں کا مطلب کیا ہے؟ توحید سے قریب آئیں اور شرک سے دور جائیں۔ آگے کہا وربک فکبر، اور اپنے رب کی عظمت کو بیان کرو، وربک فکبر اور اپنے رب کی عظمت کو بیان کرو، ساری چیزوں کے ذریعے سے، اور ان میں سب سے عظیم چیز توحید کے ذریعے سے۔
اسی لیے کہا اے عظیم ہو بالتوحید. مؤلف نے کیا کہا؟ اے عظیم ہو بالتوحید، رب کی عظمت کو اس کی توحید کے ذریعے سے بیان کرو. ساری چیزوں میں توحید سر فہرست. آگے فرماتے ہیں وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، اور اپنے کپڑے کو پاک اور صاف کر لو. آگے مؤلف نے اس کی تفسیر کی ہے اے طہر اعمالک عن الشرک، اپنے اعمال کو شرک سے پاک کرو. یہاں ثیاب سے مراد وہ لباس نہیں ہے جو ہم پہنتے ہیں، بلکہ وہ ہے جو ہمارے دلوں کے ساتھ جڑا ہوا ہے، عمل. وہ لباس التقوی ذلک خیر، وہ لباس ہے. اور دراصل عمل کو عرب کی زبان میں لباس کہا جاتا ہے، ثیاب. ثیاب بول کر کے دو طرح کے لباس عرب کی زبان میں لیے جاتے ہیں، ایک وہ جو ہم پہنتے ہیں اس کو بھی ثیاب کہتے ہیں، اور ایک وہ جس کو ہم عمل کہتے ہیں. یعنی انسان اپنے دل سے اور جسم کے اعضاء اور جوارح سے جو کام کرتا ہے اس کو بھی عرب اپنی زبان میں کیا کہتے ہیں؟ ثیاب. تو ثیاب بول کر کے یہ دونوں معنی مراد لیے جاتے ہیں، وہ جو ظاہری طور پر ہم جسم کے اوپر پہن لیتے ہیں، اور وہ جو ہم اپنے اس جسم کے ذریعے سے کرتے ہیں یا دل کے ذریعے سے جو کام ہم انجام دیتے ہیں اس عمل کو بھی عرب کی زبان میں ثیاب کہا جاتا ہے. اس لیے کہا جاتا ہے فلان النقی الثیاب، کہا جاتا ہے فلان النقی الثیاب، یعنی فلاں آدمی کپڑے سے پاک و صاف ہے، یعنی گناہوں سے بچا ہوا ہے، گناہوں کی دلدل سے دور ہے. تو عمل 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 کی طرف اشارہ ہے. اسی طرح سے اکثر سلف نے اس کی تفسیر کیا ہے. مؤلف نے یہاں جو کہا ہے طہر اعمال کا نشر، دراصل یہ سلف کی تفسیر ہے. سلف صالحین کی اکثریت اسی بات کی طرف گئی ہے کہ یہاں سیال سے عمل مراد ہے. اس میں کوئی شبہ نہیں کہ ظاہری سیاب تو ہے ہی ہے، یعنی صاف ستھرا ہونا، لیکن اصل مقصود یہاں جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اس آیت کریمہ سے کہ اپنے اعمال کو شرک اور ہر اس گندگی سے جو انسان کو پاک و صاف ہونے کے راستے میں رکاوٹ بن کر کے کھڑی ہوتی ہے، ان ساری چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، یعنی گناہوں سے، شرک سے. بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ ان چیزوں کا دار و مدار تین اہم بنیادوں پر ہے، طہارت کا دار و مدار تین اہم بنیادوں پر ہے، تین اہم بنیادیں، یعنی ہمارے اعمال کو جو چیزیں نجس کرتی ہیں، یہاں کہا گیا ہے اس کو پاک صاف کرو. تو پاک و صاف تو ہم کرتے ہیں، لیکن کیسے پاک و صاف کریں؟ کہا تین چیزوں سے جو ہمارے اعمال کو نجس کرتی ہیں اس سے بچا لیں، وہ پاک و صاف رہیں گے. ہمارے اعمال پاک و صاف کب رہیں گے؟ جب ان تین چیزوں سے ہم اس کو بچا لیں. کیا ہیں یہ تین چیزیں؟ اعمال کی طہارت، ان تین چیزوں سے، شرک سے بچا لیں، بدعات سے بچا لیں، معصیت سے بچا لیں. یہ وہ تین چیزیں ہیں کہ جن کے ذریعے سے ہمارے اعمال کیا ہو جاتے ہیں؟ نجس. اللہ نے کہا طہیر، اسے پاک کرو. کیسے پاک کریں گے؟ شرک سے دور ہو جائیں. کیسے پاک کریں گے عمل کو؟ بدعات سے اپنے عمل کو دور رکھیں. کیسے پاک کریں گے اپنے عمل کو؟ کہ ہر طرح کی معصیت اور نافرمانی سے اپنے عمل کو کیا کریں؟ دور کر لیں. معصیت اور نافرمانی چھوٹی ہو یا بڑی، جس قدر یہ ساری چیزیں ہماری زندگی کے اندر ہیں وہ سب ہمارے عمل کو پاک و صاف کرنے والی ہیں. وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، آیت کا آخری ٹکڑا جو مؤلف نے یہاں ذکر کیا، فرماتے ہیں وَالرُّجْزَ فَاهْجُرْ، وَالرُّجْزَ
فہجر، حجرہ یحجرو معنی چھوڑنا ہوتا ہے، حجرہ یحجرو کے معنی چھوڑ دینا، اور رجز کے معنی آگے مؤلف ذکر کرتے ہیں اس سے مراد بت ہیں، بتوں کو چھوڑ دو، وہ رجز فہجر، بتوں کو چھوڑ دو، بتوں کو چھوڑ دو. یہاں بتوں کو چھوڑنے سے کیا مراد ہے، یا چھوڑنے کی شکلیں کیسے پورے طور پر ہماری زندگی میں آ سکتی ہیں، آگے اس کی تفصیل ذکر کر رہے ہیں، غور کریں. کہتے ہیں وہ جروحا، اور چھوڑنے کی کیا شکل ہے، چھوڑنے کی شکل یہ ہے ترکوہا، اس سے دستبردار ہو جائیں، الگ ہو جائیں، اپنے عملی زندگی میں نہ لائیں، ترک کر دیں. وہ اہلہا، اس کو بھی چھوڑ دیں، اور جو اس گندگی میں لگے ہیں ان کو بھی چھوڑ دیں. اور کیسے، والبراءت منہا، اور اس سے براءت یعنی اپنے آپ کو الگ کرنے کا عہد کر لیں، اس سے براءت کا اعلان کر دیں. وہ اہلہا، اور جو اس گندگی کے اندر موجود ہیں، ملوث ہیں، ان سے بھی اپنے آپ کو الگ کر لیں، دور کر لیں، براءت. وعداوتہا واہلہا، اور ان سے دشمنی کریں، بغض، نفرت. واہلہا، اور صرف اتنا ہی نہیں، ان یعنی رجز نام کی چیزوں سے بغض اور نفرت رہے، یہ صفت ہے، بری صفت ہے. اور جو اس صفت کو اپنے اندر لائے ہوئے ہیں ان سے بھی بغض اور نفرت. وفراقها واهلها، اور ان سے جدا ہو جائیں، الگ تھلگ، وہ الگ ہم الگ. اور اسی طریقے سے جو اپنی زندگی کے اندر ان بتوں کی عبادتوں کو لائے ہوئے ہیں، اس پر عمل کر رہے ہیں، ان سے بھی ہم الگ تھلگ ہو جائیں. خلاصہ کیا نکلا، اگر ہم بتوں سے، بتوں کا حجر، بتوں کی عبادت سے اپنے آپ کو دور کرنا چاہتے ہیں، تو اس کی بنیادیں، اس کی اہم ترین بنیادیں، اصول حجر الاسنام، یہ نام ہے اسنام عبادت، کوئی بھی جس کو اللہ کے علاوہ کی عبادت کی جائے وہ سنم ہی ہے، جو بھی ہو، چاہے وہ انسانوں میں سے ہو یا کوئی بھی. یہاں صرف بطور مثال کے اس کو میں نے لکھ دیا ہے. اس کی بنیادیں کیا ہیں، کیا کیا اہم بنیادیں ہیں؟ نمبر ایک، ترکوہا و ترکو اہلیہا، یہ ایک ہو گیا. نمبر دو، فراقها و فراق اہلها، فراقها و فراق اہلها. نمبر تین، البراءة منها، ومن اہلها. نمبر چار، عداوتها وعداوت اهلها، عداوتها وعداوت اهلها. کتاب میں آپ کی لکھا ہوا ہے، اس کو میں نے الگ الگ کر دیا ہے، بس اس کو صرف سمجھنے کے لیے میں نے الگ کر دیا ہے بس، کہ یہ چار چیزیں پائی جانی چاہیے. ترکوہا، ترک کے معنی چھوڑ دینا، یعنی اس کام کو نہ کرنا، اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے نہ جھکنا، کسی اور سے عجز نیاز نہ کرنا، ترک، اس کو ترک کہتے ہیں، ترکوہا. اور اسی طرح سے دوسرا جو کہا گیا، فراقوہا، فراق کے معنی جدا ہونا، الگ ہونا. فرق کیا ہے دونوں میں؟
دونوں میں فرق کیا ہے؟ کسی چیز کو نہ کرنا، مثال کے طور پہ میں مثال دیتا ہوں، ہم یہ سمجھ جائیں گے. ایک شخص ہے کہ وہ سگریٹ نہیں پیتا، ٹھیک، ترک ہے، اور فراق اس جگہ سے جہاں یہ سگریٹ کا عمل پایا جاتا ہے وہاں سے اپنے کو دور کر لے. مثال کے طور پر یہ دکان ہے، دکان میں جا کر کے بیٹھا ہوا نہیں ہے، باہر آ گیا. جب تک وہ پی نہیں رہا ہے تب تک وہ ترک ہے، گرچہ وہ دکان میں بیٹھا ہوا ہے، پر دکان سے نکل کر کے اگر دور ہو گیا تو یہ فراق ہو گیا. ترک اور فراق میں سمجھ میں آیا فرق؟ یعنی اگر اس جگہ موجود ہے جہاں یہ عمل پایا جا رہا ہے، جہاں اس طرح کے عمل کرنے والے لوگ پائے جا رہے ہیں تو ترک. ایک شخص پی رہا ہے اور آپ جسم سے جسم لگائے بیٹھے ہیں تو کیا کہا جائے گا آپ بھی پی رہے ہیں؟ نہیں. لیکن آپ جب پی رہا ہے آپ اس سے ہٹ کے چلے گئے تو اس کو فراق کہیں گے. کہ ترک بھی ہوا کہ ہم نے اس کو نہیں پیا، اور فراق بھی ہوا کہ ہم اس سے الگ ہو گئے. معصیت میں یہ چیز بہت اہم ہے، اس چیز کو سمجھنا کہ دونوں چیزیں مطلوب ہیں. کسی دکان کے اندر جائیں شیپ کر رہا ہے تو ہم تو نہیں شیپ کروا رہے ہیں، لیکن ہم اگر وہاں بیٹھے ہوئے ہیں اس جگہ میں جہاں پر یہ عمل ہو رہا ہے اور ہم انکار نہیں کر رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں سے جا کر کے ہماری شمولیت اس گناہ کے اندر ہو جاتی ہے. اسی لیے کہا گیا ہے ترک بھی ہو فراق بھی ہو، ترک بھی ہو فراق بھی پائے جائے. صرف شرک ہی نہیں، وہ تین چیزیں میں نے جو ذکر کیا تھا، شرک ہیں، بدعات ہیں، گناہ ہیں، جو اعمال کو نجس کرنے والی ہیں، ہمارے اعمال متاثر ہو جاتے ہیں اس سے. تو اعمال کو اگر چاہتے ہیں صاف ستھرا رہے، کلین، تو کلین کرنے کے لیے ترک بھی ضروری ہے، فراق بھی ضروری ہے. ان دونوں کے ساتھ ساتھ ایک تیسری بھی چیز ہے، البراءہ، کہ ہم الگ تو ہو گئے لیکن کیا ہم دل سے چاہتے ہیں اس کو، دل سے اس چیز کو پسند کرتے ہیں؟ نہیں. جسم سے تو ہم نے اپنے آپ کو دوری بنا لیا، پر اندر سے کیا ہے؟ اندر سے اعلان ہو کس چیز کا، کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں. تو اندر سے بھی باہر سے بھی، یعنی زبان سے بھی اور دل سے بھی، اس چیز کو کیا کرنا ہے، ظاہر کر دینا ہے کہ میں اس چیز کو ناپسند، میں اس چیز سے کو ناپسند سمجھتا ہوں، اس سے میں الگ ہوں. یعنی زبانی طور پر اس کی خبر دی جائے، بتائی جائے کہ یہ منکر ہے، یہ غلط ہے، یہ گناہ کے کام ہے، اس کی زبان سے اس کا تذکرہ ہونا چاہیے، یہ قابل نفرت عمل ہے، یہ قابل نفرت صفت ہے. تو یہ صرف نہیں کہ ہمارے عمل کے اندر نہیں آیا، بلکہ ساتھ ساتھ ہماری زبان پر بھی وہ چیز آ رہی ہے کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ براءہ ہے، براءہ زبان سے اس چیز کا اظہار کرے کہ ایسی صفت سے اور ایسی صفت کو اپنانے والوں سے، دونوں سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. لا تعلقی کا کی خبر، لا تعلقی کا تذکرہ اور اس کا اظہار، براءہ کے معنی لا تعلق. چوتھے میں کیا ہے، عداوت ہوا، و عداوت، عداوت کے معنی دشمنی. کیا ہے عداوت کے اندر؟ لا تعلق انسان ہے پر ظاہر نہیں کر رہا ہے، ایسا نہیں ہوتا ہے. دوسرا ہے کہ وہ کلیئر ہے، کلیئر کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں. دوسرا ہے کہ وہ کلیئر نہیں کرتا پر اس سے اندر سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، بالکل کٹا ہوا ہے. کیا چاہتا ہے اسلام؟ کلیئر اندر سے بھی ہو باہر سے بھی ہو، اندر سے بھی ہو باہر سے بھی، یعنی اس کا اظہار ہو، اس سے لا تعلقی کا اظہار بھی ہو، صرف اندر ہی سے نہیں کہ
آپ اندر سے عزم کر لیں، پختہ کر لیں کہ ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں، اور بس یہ کافی ہے، نہیں کافی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ حجر ہو جائے تو حجر کی یہ شکل تب مکمل ہوگی جب اندر کے ساتھ ساتھ باہر بھی اس کا تذکرہ ہو. ہر وہ چیز جو اللہ کے علاوہ عبادت اور بندگی کی جائے اس کا حجر تبھی ممکن ہے جب یہ چاروں کی چاروں شکلیں اس کے اندر پائی جاتی ہوں. کلیئر ہو گیا یا ہے کچھ؟ مؤلف نے جو ذکر کیا ہے وہ دراصل یہ چار اہم اصول ہیں جو ہر وہ چیز جو اللہ کے علاوہ بحیثیت عبادت کے کی جا رہی ہیں ان سے اگر انسان لا تعلق ہونا چاہتا ہے، اپنے آپ کو دور کرنا چاہتا ہے، حجر کرنا چاہتا ہے، تو یہ تبھی ہوگا جب یہ چاروں باتیں اس کے اندر پائی جائیں گی. ہاں جی موجود ہے، تو اس کا خلاصہ یہ نکلا کہ کپڑے کے ساتھ ساتھ یہ عمل، یہ چیز بھی پاکی اور صفائی کے اندر داخل اور شامل ہے. کہ ظاہری معنی جب ثیاب کہا جاتا ہے تو وہ ظاہری ہی مراد ہوتا ہے، لیکن سلف نے یہ معنی مراد لیا ہے، یعنی ظاہر کے ساتھ ساتھ باطن کی صفائی، یہ اس آیت کریمہ کا مقصود ہے. اب آئیے اس کے آگے دیکھیے مؤلف نے کیا پیش کیا ہے. کتاب بار بار کھول کر کے دیکھیے تاکہ اس تیسرے اصل کو ہم لوگ مکمل کر سکیں. مؤلف فرماتے ہیں رحمہ اللہ، اخذ علی ھذا عشر سنین، اخذ علی ھذا عشر سنین، اس کام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 سالوں میں کیا. یدعو الی التوحید، ان 10 سالوں میں توحید کی طرف لوگوں کو بلاتے رہے. وبعد العشر، اور 10 سالوں کے بعد، عرج به الی السماء، آسمان پر آپ کو بلایا گیا. عرج عرج کو مانے ہوتے ہیں چڑھنا، چڑھنا، تو آپ کو چڑھایا گیا آسمان کی طرف، یعنی معراج جس کو ہم کہتے ہیں، کہ آپ کو معراج ہوا یعنی لے جایا گیا آسمان کی طرف. وفرضت علیہ الصلوات، اور آپ پر نمازوں کو فرض کیا گیا. کتنی صلوات؟ آگے لکھا ہوا الخمس، 5 نمازیں، فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء. وصلی فی مکہ 3 سنین، 3 سنین، مکہ مکرمہ میں 3 سالوں تک آپ اس فریضے کو ادا کرتے رہے. اس کا معنی کیا ہوا؟ کہ 10 نبوت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوا. کیا خلاصہ نکلا؟ معراج کب ہوا؟ 10 نبوت میں، 10 نبوت میں، یعنی نبوت کے 10ویں سال آپ کو معراج ہوا، تبھی جا کر کے 3 سال مکہ مکرمہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پورے ہو سکتے ہیں. وبعدہ امر بالہجرت الی المدینہ، اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ کی طرف منتقل ہو جانے کا حکم دیا گیا. اب ہجرت کی بات آئی تو مؤلف نے ہجرت سے متعلق بھی کچھ باتیں کہیں. والہجرت فریضۃ علی ھذہ الامہ، اور ہجرت کرنا اس امت پر فرض ہے. من بلد الشرک الی بلد الاسلام، شرک کے شہر سے اسلام والے شہر تک، اسلام والے شہر کی طرف ہجرت کرنا یہ فرض ہے. وہی باقیت الی ان تقوم الساعہ، اور یہ قیامت تک یہ فریضہ باقی رہے گا. اب جو باتیں مؤلف نے کہی ہیں اب اس کی دلیلیں آگے ذکر کر رہے ہیں، دلیلوں کو ذرا پڑھ لیں پھر اس کی تھوڑی سی تشریح. والدلیل قوله تعالی، دلیل اللہ رب العالمین کا یہ فرمان،
ان الذين توفاهم الملائکۃ ظالمی انفسہم، بے شک وہ لوگ جنہیں فرشتے وفات دے رہے ہیں حالانکہ وہ اپنے نفس پر ظلم کر رہے ہوتے ہیں، قالوا فیما کنتم، وہ فرشتے کہتے ہیں کہ تمہارا تعلق کن لوگوں میں سے تھا، قالوا کنا مستضعفین فی الارض، وہ کہتے ہیں ہمارا تعلق زمین کے اس علاقے سے تھا جہاں ہم دبے کچلے ہوئے تھے، قالوا تو فرشتے کہتے ہیں عالم تکن ارض اللہ واسعہ، کیا اللہ کی زمین یہ کشادہ نہیں تھی، فتہاجروا فیہا، تو آپ وہاں چلے جاتے، فاولئک مأواہم جہنم، ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، وساءت مصیرا، اور جہنم بہت بری جگہ ہے، الا المستضعفین من الرجال والنساء، سوائے ان لوگوں کے، ان کا ٹھکانہ جہنم نہیں ہوگا، کون لوگ، جنہیں مستضعف کہا جاتا ہے یعنی کمزور لوگ، یعنی ضعیفی اور ناتوانی جن کی اندر پائی جاتی ہے، قدرت نہیں ہے، طاقت نہیں ہے، ان کے بس میں نہیں ہے ایسا کرنا، تو جو انسان کے بس میں نہیں ہوتا ہے وہ معاف ہو جاتا ہے، الا المستضعفین من الرجال، سوائے ان لوگوں کے جو واقعی میں کمزور تھے، مردوں میں سے، عورتوں میں سے، بچوں میں سے، جو بچے، عورتیں، مرد کمزور ہیں وہ نہیں جا سکتے ان جگہوں کو چھوڑ کر کے ان جگہوں کی طرف جہاں واقعی میں دین اسلام کو کھل کر کے وہ اپنا سکتے تھے، تو ایسے لوگوں کو اللہ نے معاف کر دیا ہے، لا یستطیعون حیلا، کوئی راستہ وہ نہیں پا رہے ہیں، استطاعت یعنی قدرت نہیں انہیں، کوئی حیلہ، کوئی طریقہ ان کے پاس نہیں ہے جسے وہ اپنا سکتے تھے، ولا یہتدون سبیلا، اور کوئی راستہ نہیں جسے اپنا کر کے وہ اس فریضے کو اپنا سکتے تھے، فاولئک، اگر ایسے لوگ ہیں جن کے اندر یہ صفت پائی جاتی ہے کہ ان کے بس میں نہیں ہے یہ، فاولئک، تو ان کا حکم کیا ہے، عسى اللہ ان یعفو عنہم، کہ اللہ ایسے لوگوں کو معاف کر دے گا، وکان اللہ عفوا غفورا، اور اللہ معاف کرنے والا بخشنے والا ہے. ایک اور دلیل مؤلف نے پیش کی، یا عبادی الذین آمنوا، اے میرے بندو جو ایمان لائے، ان ارضی واسعہ، بے شک میری زمین کشادہ ہے، فإیای فاعبدون، اس لیے تم صرف میری ہی عبادت کرو، صرف میری ہی عبادت کرو. امام بغوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، نیچے مؤلف نے فرمایا، سبب نزول هذه الآیہ فی المسلمین، اس آیت کریمہ کے نازل ہونے کی کا سبب وہ مسلمان تھے جو مکہ مکرمہ کے اندر رہ رہے تھے، لم یہاجروا، انہوں نے ہجرت نہیں کی تھی، ناداہم اللہ باسم الایمان، اللہ نے انہیں مومن کہہ کر کے پکارا، معنی یہ ہے کہ وہ مسلمان ہیں اگرچہ انہوں نے یہ فریضہ ترک کر دیا. وہ دلیل علی الہجرت من السنہ، اور ہجرت کے تعلق سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ میں دلیل، آپ کا یہ فرمان ہے، لا تنقطع الہجرہ، ہجرت نہیں ختم ہوگی، حتی تنقطع التوبہ، یہاں تک کہ توبہ کا دروازہ بند ہو جائے، یہاں کی توبہ منقطع ہو جائے یعنی اس کا دروازہ بند ہو جائے، ولا تنقطع التوبہ، اور دروازہ توبے کا اس وقت تک بند نہیں ہوگا، حتی تطلع الشمس من مغربها، یہاں تک کہ سورج پچھم سے سورج نکل آئے، تو پچھم سے جب تک سورج نہیں نکلتا اس وقت تک توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے اور لوگ اللہ رب العالمین سے جڑے ہوئے ہیں. یہاں چند باتیں مؤلف نے، یہ جو ابھی باتیں مؤلف کی میں نے پیش کی ہیں، چند اہم باتوں کا مؤلف نے تذکرہ کیا. سب سے پہلی بات کہ یہ بتایا گیا کہ 10 سال تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو توحید کی طرف بلاتے رہے، مسلسل 10 سال کی طرف توحید کی دعوت دیتے رہے، اس کے بعد اللہ رب العالمین نے آپ کو معراج کے لیے آسمان پر بلایا،
دس سال کا عرصہ بیت جانے کے بعد. اور معراج کے ساتھ ساتھ اسرا بھی ہوا، یعنی راتوں رات آپ بیت المقدس تشریف لے گئے اور وہاں آپ نے سارے انبیاء کی امامت فرمائی، اور اسی رات میں اللہ رب العالمین نے آپ کو 5 وقت نماز کی فرضیت آپ کو عطا فرمائی، اور 3 سال تک اس کے بعد مکہ مکرمہ کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو گزاری معراج کے بعد اس فریضے کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ، اور اس کے بعد پھر آپ نے ہجرت کیا اس شہر کی طرف جس کا نام کیا تھا، یثرب تھا. بعد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام چینج کر کے کیا رکھا، مدینہ. اس کا نام بہت سارا نام ہے، ان ناموں میں سے ایک نام مدینہ ہے، یثرب. یثرب کیسے لکھیں گے؟ یثرب یثرب. بعد میں آپ کو آپ نے اس کا نام چینج کر دیا. یہ ہوئی پہلی بات جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے مؤلف نے پیش فرمائی کہ 13 سال تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں کیا کر رہے تھے. اس کے بعد مؤلف نے جب یہ بتایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ چلے آئے تو وہاں ایک بہت بنیادی چیز کا آپ نے تذکرہ کیا، ہجرت کا، کہ ہجرت کیا چیز ہے اسلام میں، ہجرت کسے کہتے ہیں. شریعت میں ہجرت کہتے ہیں ہر اس چیز کو جو اللہ ناپسند کرتا ہے اسے چھوڑ دینا، ہر وہ چیز جسے اللہ رب العالمین ناپسند کرتا ہے اسے چھوڑ دینا، اور ان چیزوں کو اپنا لینا جسے پسند کرتا ہے. یہ کیا کہلاتا ہے شریعت میں؟ ہجرت. یہ شریعت میں ہجرت کہلاتے ہیں. ہجرت کا مفہوم کیا ہے؟ ہر اس چیز کو چھوڑ دینا جو اللہ رب العالمین ناپسند کرتا ہے، اور ان چیزوں کو اپنا لینا جسے وہ پسند کرتا ہے. دونوں باتیں پائی جانی چاہیے. صرف چھوڑ دینا کافی نہیں ہے کہ ان چیزوں کو ہم نے چھوڑ دیا تو ہجرت ہو گیا، اس کو چھوڑ کر کے ان چیزوں کی طرف منتقل ہو جانا جسے اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے. آئیے دیکھیں ہجرت کی بنیادیں کتنی ہیں. یہ پہلی قسم ہے، ہجرت عمل السوء، برے کاموں کو چھوڑ دینا. ہجرت عمل السوء کیسے ہوگا؟ یہ اس سے الگ ہو کر کے اور ان چیزوں کی طرف منتقل ہو کر کے جسے اللہ پسند کرتا ہے، یعنی ان کاموں کو اپنا لینا جن کاموں کو ہمارا رب چاہتا ہے اور پسند کرتا ہے. ہجرت عمل السوء کیسے ہوگا؟ کفر چھوڑ دیں، فسق والے کام چھوڑ دیں، عصیان اور نافرمانی والے کام چھوڑ دیں. جب یہ سب چھوڑ دیں گے تو ہم نے ہجرت کیا عملی اعتبار سے، یعنی ہر وہ کام جو برے ہیں، ہر وہ کام جو برے ہیں ان کو چھوڑ کر کے اس کے اپوزٹ کی طرف منتقل ہو جانا. تو کفر چھوڑ کر کے کدھر آئیں گے؟ توحید کی طرف.
فسق چھوڑ کر کے، فسق والے کاموں کو چھوڑ کر کے کدھر آئیں گے؟ اعمال صالحہ کی طرف، اور عصیان نافرمانی چھوڑ کر کے. دونوں میں تھوڑا سا فرق ہے، اطاعت اور بندگی کی طرف. ان چیزوں کو اگر ہم نے چھوڑ دیا، ان برے کاموں کو، تو یہ بھی ہجرت کی ایک قسم ہے. ہجرت کی ایک قسم اور ہے، ہجرت بلد السوء. ہجرت بلد السوء، بری جگہ کو چھوڑ دینا. وہ تو برے کام کو چھوڑنا تھا، اور یہ جگہ جہاں ہم رہ رہے ہیں، وہ جگہ اگر اچھی نہیں ہے، بری ہے، تو اسے چھوڑ دینا. اس کو چھوڑ کر کے ان جگہوں پہ چلے جانا جہاں اچھے لوگ رہتے ہیں. وہ 99 آدمی جس نے قتل کیا تھا، تو اس کو کہا گیا نا کہ ایسا توبہ کرو، یعنی اس کو چھوڑ کر کے اور وہاں چلے جاؤ جہاں اچھے لوگ بستے ہیں. ہجرت و بلد السوء. تیسرا ہے ہجرت و اصحاب السوء. جگہ اچھی ہے پر لوگ نہیں اچھے ہیں. جیسے مکہ مدینہ، جگہ اچھی ہے کہ نہیں؟ اگر وہاں کچھ ایسے لوگ ہوں جو برے کام کرتے ہوں، تو ان کا ساتھ نہیں پکڑنا. بھائی وہیں تو منافقین رہتے تھے، مکہ مکرمہ میں کفار رہتے تھے، برے ساتھی نہیں بنانا. کہیں بھی رہیں، جگہ جو بھی ہو، پر اس بات کا خیال کرنا کہ ہمارے جو ساتھی ہوں وہ اچھے لوگ ہوں. اب اسی کے اندر کفار، مشرکین، بدعتی یا برے کام کرنے والے، فسق و فجور کے عادی، یہ سارے لوگوں سے گویا کہ اسے دور ہونے کا حکم دیا جا رہا ہے کہ ان سب چیزوں کو چھوڑ کر کے کہاں چلے جائیں. اچھی صحبت والے لوگوں، جو بہتر اچھے لوگ ہوں، اچھے کام کرنے والے لوگ ہوں، ان کی طرف منتقل ہو جائیں. کفر، فسوق، عصیان، جیسے ہے نا سورہ حجرات میں، سورہ حجرات میں کہا گیا ترک الکفر، ترک الفسوق، ترک العصیان، یعنی وہ کام جس کی وجہ سے انسان فاسق و فاجر ہو جائے اور نافرمانی والے راستے پہ آ جاتا ہے. ان ساری چیزوں سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں بڑے گناہ چھوٹے گناہ، فسق بڑے گناہ اور عصیان چھوٹے گناہ، فسوق اور عصیان. یہاں دراصل جب ہجرت کی بات آتی ہے تو ایک ہی بات لوگوں کے ذہن میں آتا ہے، اس لیے میں نے مناسب خیال کیا کہ ان تینوں کی طرف توجہ جانی چاہیے. جہاں تک بات دوسرے نمبر کا ہے، ہجرت بلد السوء، اس جگہ کو چھوڑنا جہاں برائیاں ہیں، اور برائیوں میں سر فہرست کفر اور شرک کی گندگی ہے، ان کو چھوڑنا. اور اسی کو کہا گیا ہے، مؤلف نے کیا کہا، الہجرت من بلد الشرک الى بلد الاسلام. دیکھ رہے ہیں نا کتاب میں، ہجرت کے تعلق سے مؤلف نے کہا الہجرت من بلد الشرک الى بلد الاسلام. یہ دوسرے نمبر کی کیٹیگری ہے، یعنی ایسا نہیں کہ یہ مکمل یہی ایک ہجرت ہے، یہ بھی ہجرت کی شکلوں میں سے ایک شکل ہے. یہ فرض ہے امت کے اوپر، یہ فرض ہے، لیکن کن لوگوں پر فرض ہے؟ جو اس فریضے کی ادائیگی پر قادر ہو، جو اس فریضے کی ادائیگی پر قادر ہو. یہ شرط قدرت، یہ شرط. اگر قادر نہیں ہے تو فریضہ بھی نہیں ہے، فریضہ ساقط ہے. مثال کے طور، آپ جانا چاہتے ہیں سعودی عرب، وہاں کے نیشنلٹی لے لیں، پر وہ آپ کو ویزا نہیں دیتی، کیسے جائیں گے؟ پاسپورٹ ہے، آپ جا کے آ سکتے پر وہاں رہ نہیں سکتے، اس کے لیے نیشنلٹی چاہیے، اور وہ آپ کو نیشنلٹی نہیں دیتی ہے، تو کیا آپ کے بس میں وہاں جا کر کے رہنا؟ نہیں رہ سکتے. کسی بھی جگہ آپ جانا چاہتے ہیں تو وہاں کا ویزا اگر انسان کے پاس ہے، نیشنلٹی وہاں کی اگر ہے، تو وہاں وہ جا سکتا، رہ سکتا.
اگر نہیں ہے تو کیا تب بھی وہ قادر ہے؟ تب بھی اس کو کہا جائے گا کہ تمہارے اوپر فرض ہے کہ یہ کفر کا شہر چھوڑ کر کے وہ نکل جاؤ اسلام کے شہر میں؟ کیا ایسا کہا جا سکتا ہے؟ قادر ہونا شرط. اس لیے جب یہ بات کہی جائے کہ اے مسلمانوں تم شرک اور کفر کے اڈوں میں نہیں رہ سکتے, تمہارے اوپر ہجرت فرض ہے, اسلام والے علاقوں کے اندر چلے جاؤ جیسے فلاں اور فلاں ملک ہے, تو یہ باتیں جب کہی جائیں تو ساتھ ساتھ میں یہ بات بھی کہی جائے اگر اس کی طاقت ہو, اگر اس کی قدرت ہو. قدرت اگر ہے تو فرض ہے, اگر قدرت نہیں ہے تو فریضہ بھی نہیں ہے. اس کے لیے دو شرطیں ہیں, ہجرت کے فریضے کی, یعنی یہ شہر والا ہجرت, اس کے فرض ہونے کی دو شرطیں ہیں. یہ پہلی شرط تھی کہ آدمی کے پاس قدرت اور طاقت ہو. اس جگہ سے نکل کر کے اور اسلام والے علاقے کے اندر جانے کی ایک شرط. ایک شرط اور ہے کہ انسان جس جگہ میں ہے وہاں اسلام کے شعائر کو ظاہر نہیں کر سکتا. اسلام کے جو شعائر ہیں, شعائر شعیرہ کی جمع ہے, شعیرہ کے معنی پہچان, شاعر شعیرہ کی جمع ہے, شعیرہ کے معنی پہچان, یعنی ان چیزوں کو ظاہر کرنا, شریعت کے ان کاموں کو ظاہر کرنا جس کے ظاہر کرنے کا حکم ہے, جیسے اذان دینا, جیسے نماز پڑھنا, روزے رکھنا, حج اور زکوٰۃ, یہ ساری چیزیں جس کو ظاہر کرنے کا حکم دیا گیا ہے ان کو ظاہر کرنا. اگر ان چیزوں کو جس کے ظاہر کرنے کا حکم دیا گیا ہے ان چیزوں کو وہ ظاہر کرنے پر قادر نہیں ہے, یعنی دین کے اعمال اور خاص طور سے جو شعائر ہیں انہیں ظاہر کرنے پر اگر انسان قادر نہیں ہے تو ایسے شخص کے اوپر ہجرت فرض ہے, ورنہ مستحب ہوگا, فریضہ نہیں ہوگا. ایسے شخص کے لیے پھر فریضہ نہیں رہے گا بلکہ وہ مستحب کام ہوگا, استحبابی عمل ہوگا اس کے لیے. کلیئر؟ مستحب کس کے لیے ہوگا؟ کر سکتا ہے, اسلام کے شعائر کو ظاہر کر سکتا ہے, یعنی نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, سارے کاموں کو وہ ظاہر کر سکتا ہے, اس پر عمل کر سکتا ہے. اس کے باوجود وہ اس جگہ سے ایسی جگہ میں جانا چاہتا ہے جہاں اسلام کا بول بالا ہے, تو ایسا کرنا نہ صرف جائز ہے بلکہ مستحب ہے, یہ عمل باقی ہے. لیکن فرض کب ہوگا؟ جب ایسا نہ کر سکے, ایسا کرنے کا امکان نہ ہو, ایسا کرنے کا امکان نہ ہو. یہ دو شرطیں ہیں جو ضروری ہیں. بلد السو سے ہجرت کب فرض ہوگا؟ یہ دو شرطیں اس کے اندر پائی جائیں. بلد السو سے ہجرت فرض کب ہوگا؟ نمبر ایک, عدم القدرہ علی اظہار الدین, دین کو ظاہر کرنے پر قادر نہ ہو, دین کے جو اہم شعائر ہیں اس کو ظاہر کرنے پر قادر نہ ہو. اور دوسرا ہے عدم القدرہ علی الخروج الى بلد الاسلام. کہ آدمی کے اندر اگر یہ دونوں باتیں ہیں تو فرض ہوں گی, اگر نہیں ہیں تو فرض ساقط ہو گیا. اظہار دین کے ظاہر کرنے کا مطلب یہ بھی میں بتا چکا ہوں کہ دین کے اظہار سے کیا مراد ہے, یعنی اس سے مراد اسلام کے شعائر کو ظاہر کرنا, جیسے کہ اذان, نماز اور اس طرح کی دیگر چیزیں. ایک اور چیز ہے دین کے ظاہر کرنے میں, دو چیزیں پائی جاتی ہیں کہ اسلام کو ظاہر کرنے کا کیا معنی ہے.
لیظہرہ علی الدین کلہ، ہے نا قرآن میں، سورہ توبہ میں بھی ہے اور سورہ صف میں بھی، هو الذی ارسل رسولہ، ہاں بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین، لیظہرہ علی الدین کلہ، لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. یہ جو کہا گیا ہے لیظہرہ، تو دین کو ظاہر کرنے کا کیا معنی ہے؟ یہ دونوں باتیں اس کے اندر آتی ہیں ابھی جو میں نے ذکر کیا. دو باتیں کیا؟ نمبر ایک، دین کے وہ شعائر، وہ کام جن کو ظاہر کرنے کا حکم ہے، اس کو ظاہر باہر کر کے ادا کرنا، جسے عبادت کے کام ابھی جو میں نے ذکر کیا. دوسرا، مشرکین اور کفار کے دین کو، مشرکین اور کفار کے دین کو باطل قرار دینا، مشرکین اور کفار کے دین کو باطل قرار دینا، یعنی یہ واضح کرنا کہ حق یہ ہے اور باطل یہ ہے، کہ نہیں واضح کریں گے؟ واضح کرنا ضروری ہے. جہاں ایک طرف یہ واضح کریں گے کہ یہ حق ہے جو میں کر رہا ہوں، وہاں یہ بھی واضح کرنا ہوگا کہ یہ باطل ہے، یعنی اللہ کے علاوہ سے مدد نہیں طلب کی جا سکتی، کسی اور سے لو نہیں لگایا جا سکتا، یہ واضح کرنا ضروری ہے. جب تک یہ کلیئر اور واضح نہیں کریں گے، اس وقت تک دین ظاہر نہیں ہوگا. یہ واضح کرنا، یہ ظاہر کرنے کی شکلوں میں سے ایک شکل ہے، دو شکلیں ہیں، پہلی چیز وہ، دوسری یہ، یعنی یہ واضح کر دیں کہ یہ دین باطل ہے اور باطل کی وجوہات کیا ہیں، اس کے باطل ہونے کی وجہ کیا ہے، غلط ہونے کی وجہ کیا ہے، صحیح ہونے کی وجہ کیا ہے، یہ ساری چیزیں انسان کلیئر اور واضح کرے. خاص طور سے کفر اور شرک کے جو اسباب ہوں، ان اسباب کو جس جگہ ہو رہا ہے، شرک اور کفر کا چلن ہے، اس کی بہت ساری شکلیں ہیں، شرک اور کفر کی جتنی بھی شکلیں ہیں، ان ساری شکلوں کو پورے طور پر وہ واضح کر دیں کہ یہ وجوہات ہیں اور یہ غلط ہیں. اگر ان چیزوں کو، ظاہر سی بات ہے کہ وہ ادب سے کرے گا، ایسا نہیں ہے کہ گستاخی کرے اور بے ادبی کے ساتھ میں اس کی گفتگو ہو، لیکن دلائل کی روشنی میں وہ اس کو کلیئر اور واضح کر دے. ساتھ ساتھ اس سے براءت کا، جو ابھی اس سے پہلے میں نے ذکر کیا تھا حجر کا، اس سے براءت کا بھی اعلان کرے کہ یہ غلط ہے، اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين آمنوا معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء. تو اس کو کلیئر اور واضح کرنا کہ ایسے اعمال سے، اور ان اعمال کے اندر جو لوگ ملوث ہیں، ایسی ساری چیزوں سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، لا تعلقی کا اور اس سے نفرت کا، کیونکہ یہ اعمال بے بنیاد ہیں، اپنی لا تعلقی کا وہ اظہار کرے. یہ چیزیں اگر وہ کر رہا ہے تو دین کو ظاہر کر رہا ہے، یہ کر رہا ہے تو یہ دونوں باتیں، دونوں طرف، حق کو بھی ظاہر کرنا اور باطل کے بطلان کو کلیئر اور واضح کرنا، یہ در حقیقت اس چیز کو ظاہر کرنا ہے. ایک بات اور، امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ کا کلام مؤلف نے ذکر کیا ہے. کیا کہا؟ کہتے ہیں اس آیت کریمہ کے نازل ہونے کا جو سبب ہے، جس کو سبب نزول کہتے ہیں، وہ مکہ مکرمہ کے اندر رہ جانے والے وہ صحابہ ہیں جنہوں نے ہجرت نہیں کیا. یہ امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اس کی بنیاد پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، پر ایسی کوئی روایت صحیح سندوں سے ثابت نہیں ہے. یہ مؤلف نے ذکر کیا ہے. اگر سبب نزول کا یہی مطلب ہے کہ اس بنیاد پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ وہاں چند لوگ یا کچھ لوگ
جو مکہ مکرمہ کے اندر اہل ایمان سے جن کا تعلق تھا ہجرت نہیں کیے، اللہ رب العالمین نے ان پر ان کی وجہ سے یہ آیت کریمہ نازل کی، اگر یہ سبب نزول سے مراد ہے تو یہ صحیح نہیں ہے، صحیح سند کے ساتھ یہ چیز ثابت اور درست نہیں ہے. اور اگر مقصود سبب نزول سے تفسیر ہو، یہ بات تھوڑا سا ذہن میں رکھیں کہ مؤلف نے اگر اس لیے ذکر کیا ہے کہ سبب نزول کہہ کر کے دو باتیں مراد لی جاتی ہیں، نمبر ایک کہ یہ وجہ بنے ہیں اس آیت کے نازل ہونے کی، اگر یہ مراد ہے تو یہ صحیح نہیں ہے، اور کبھی سبب نزول بول کر کے ایک معنی یہ مراد لیا جاتا ہے اس آیت کریمہ پر جو لوگ صادق آ سکتے ہیں یا جن پر فٹ ہو سکتی ہے ان میں یہ بھی ہیں، ان میں یہ بھی ہیں، یعنی تفسیر، عملی تفسیر، کہ اگر آپ زندہ مثال دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ ہیں، یہ نہیں کہ ان کی وجہ سے یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، یہ دونوں ہی معنی سبب نزول بول کر کے مراد لیے جاتے ہیں. تو اگر یہ مقصود ہے، تفسیر مقصود ہے اس سے، تو یہ بات صحیح ہے، اگر اس سے مراد تفسیر ہے تو اس میں کوئی شبہ نہیں کہ یہ لوگ ہجرت نہیں کیے، اور اللہ رب العالمین نے سورہ فتح میں ایسے لوگوں کا تذکرہ بھی کیا، خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جانکاری نہیں تھی کہ یہاں مسلمان ہیں، کہ وہ مسلمان ہیں، اللہ رب العالمین نے انہیں ایمان کے نام وصف کے ساتھ میں پکارا، قل یا عبادی الذین اسرفوا، آیت کریمہ جو ہے، یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعہ فایا فاعبدون. تو اللہ رب العالمین نے ایمان کے وصف کے ساتھ میں ان کو یاد فرمایا ہے، تو اسے مراد ہوا کہ یہ صحیح اور درست ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں. ایک حدیث بھی مؤلف نے پیش کی تھی، اگر خیال کریں کہ ہجرت ختم نہیں ہوگی جب تک کہ توبہ کا سلسلہ باقی ہے، اور توبہ کا سلسلہ سورج کے پچھم نکلنے کے وقت تک باقی رہے گا. یہ جو روایت ہے سنن ابی داؤد وغیرہ میں حسن درجے کی روایت ہے. اس روایت سے جو چیز کھل کر کے سامنے آتی ہے کہ باقی ہے کا معنی نہیں کہ ہر وقت اس کو ہونے چاہیے، عملی طور پر اس کا حکم باقی ہے. اس سے مقصود کیا ہے؟ ہجرت کا حکم برقرار ہے، منسوخ نہیں ہوا ہے. ہجرت باقی ہے کا مطلب کیا ہے؟ ہجرت کا حکم باقی ہے یعنی منسوخ نہیں ہوا ہے، اور یہ قیامت تک اس کا حکم اللہ رب العالمین نے برقرار رکھا ہے کہ جب بھی ایسے حالات پیش آئیں اور ان کے اندر یہ اوصاف پائے جائیں تو ان کو ہجرت کر جانا چاہیے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.